बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और हर तरह की परेशानियों और बीमारियों से बचाए। आमीन सुम आमीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है रिज़्क़े हलाल और कबूलियत की दुआ। सबसे पहले मैं आपको इसके रिलेटेड हदीस बताऊँगी, फिर उसके बाद रिज़्क़े हलाल की अहमियत क्या है, फिर उसमें पाक रिज़्क़ कौन सा है और हराम रिज़्क़ के नुकसानात बताऊँगी। फिर मैं आपको इसी हदीस की रोशनी में एक मिसाल भी दूंगी और कबूलियत दुआ के लिए जो अहम शर्त होती हैं, शराइत वगैरह होती हैं, वो भी बताऊंगी। तो फिर जो रिज़्क़े हराम के जो नुकसानात होते हैं वो भी बताऊंगी इसी वीडियो में इंशाल्लाह। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा और वीडियो को गौर से सुनिएगा और एंड तक देखिएगा। आई होप कि आपको पसंद आएगी। रिज़्क़े हलाल और कबूलियत की दुआ। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, यकीनन अल्लाह ताला पाक है, सिर्फ पाकीज़ा चीज़ को ही कबूल करता है और यकीनन अल्लाह ताला ने मोमिनों को वही हुक्म दिया है जो रसूलों को हुक्म दिया है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए रसूलो, पाकीज़ा चीज़ें खाओ और नेक अमल करो। और फरमाया, ए ईमान वालो, इन पाकीज़ा चीज़ों में से खाओ जो हमने तुम्हें रिज़्क दिया। फिर आपने एक ऐसे आदमी का जिक्र किया जो लंबा सफ़र करता है, उलझे बालों वाला, गुबार आलूद जिस्म वाला। वो अपना हाथ आसमान की तरफ फैलाता है और कहता है, ए मेरे रब, ए मेरे रब। और इसका खाना हराम है, इसका पीना हराम है और इसका लिबास हराम है। और इसका लिबास भी क्या है? हराम है और वो हराम से पाला गया है। तो इस वजह से इसकी दुआ क्यों कर कबूल हो सकती है। अब मैं आपको इसी हदीस की तशरीह बताऊंगी। रिज़्क़े हलाल की फ़र्स्ट ऑफ ऑल आ जाता है रिज़्क़े हलाल की अहमियत। हदीस का जो पहला हिस्सा है इसमें पाकीज़ा रिज़्क़ के बारे में अल्लाह ताला की बारगाह में कबूलियत और इसके हासिल करने की अहमियत का जिक्र है। इन्नल्लाहु तय्यिबुन, अल्लाह ताला पाक है। इससे मुराद कि अल्लाह ताला तमाम अयूब और नकाइस से पाक है और तमाम औसाफ़ हमीदा से मौसूफ़ है। इसीलिए वो सिर्फ इन चीज़ों को कबूलियत से नवाजता है जो इसकी राह में पाकीज़ा माल से खर्च की जाए। इसी तरह इसने तमाम नबियों को ये हुक्म दिया कि वो पाकीज़ा चीज़ें खाएं और इस उम्मत के लोगों को भी यही हुक्म दिया। पाकीज़ा रिज़्क़ वो है जिस पर शरीयत ने हलाल होने का हुक्म दिया हो। पाकीज़ा रिज़्क़ क्या है? जिसने शरीयत ने हलाल होने का हुक्म दिया हो। इसीलिए पाकीज़ा रिज़्क़ वही है जो एक तरफ तो हलाल हो और दूसरी तरफ हलाल ज़राए से कमाया गया हो और जायज़ तरीके से हासिल किया गया हो। अगर हाँ अगर जो भी हलाल चीज़ें भी हराम की कमाई से ख़रीदी जाएं, हलाल चीज़ें भी अगर हराम की कमाई से ख़रीदी जाएं तो वो पाकीज़ा नहीं रहती। इसीलिए इन चीज़ों का इस्तेमाल हराम है। इसके बाद अब हराम की बात है तो हराम रिज़्क़ के जो नुकसानात हैं, हराम और नापाक रिज़्क़ से दुखों और तकलीफ़ों का कोई एहसास नहीं रहता। रफ्ता रफ्ता जो इंसान होता है वो खुद गर्जी और संगदिली की ऐसी राहों पर चल पड़ता है कि इंसानियत के आला सिफात से दूर दूर चला जाता है, बहुत दूर चला जाता है और बिला आखिर गुनाह का ख्याल ही इसके दिल से मिट जाता है। यही वजह है कि रिश्वत लेने वाला, अगर स्मगलर, जहीरा अंदोज़ी करने वाले लोग इंसानी जज्बात से यकसर हाली होते हैं। जो कहते हैं कि इन्हीं सिर्फ दौलत और रुपए इकट्ठे करने की धुन होती है, तो वो दूसरों को नुकसान पहुंचाकर अपने नफ्स को फ़ायदा पहुंचाने की सोच में गर्क हो जाते हैं। जिन्हें दौलत इकट्ठे करने की क्या होती है? शौक होता है। इसके बरक्स हलाल और पाकीज़ा रिज़्क़ खाने वाले का दिल नर्म हो जाता है।
جو حلال اور پاکیزہ رزق کھاتا ہے اس انسان کا دل کیا ہوتا ہے؟ نرم ہوتا ہے، اسے لوگوں سے محبت اور ہمدردی ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رزق حلال کو حاصل کرنے کی تلقین کی ہے۔ اب ایک مثال میں آپ کو دیتی ہوں اس میں کہ حدیث کا جو آخری حصے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کا ذکر کیا ہے جو بڑا لمبا سفر کر کے حج کرنے کی غرض سے آتا ہے۔ بڑا لمبا سفر کر کے وہ کس کی غرض سے آتا ہے؟ حج کرنے کی غرض سے آتا ہے، جس کے بال بکھرے ہیں اور چہرہ گرد آلود میں اٹا ہوا ہے۔ پھر وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے، لیکن اس کا کھانا پینا اور لباس حرام کی کمائی سے تیار ہوا ہے، بلکہ جسے بچپن سے ہی حرام کی غذا پر پروان چڑھایا گیا ہے، تو ایسے آدمی کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ ایسے آدمی کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے جس کی نہ نیت صحیح ہے، نہ اس کا کھانا صحیح ہے، نہ اس کا پینا صحیح ہے، نہ اس کا لباس صحیح ہے؟ یعنی کہ حرام کی کمائی سے وہ اگر یہ چیزیں وہ لے رہا ہے تو وہ پھر کیا ہے کہ اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ اسی طرف اگر دوسری طرح بات کی جائے کہ قبولیت دعا کے لیے جو اہم شرائط ہوتی ہیں، اہم شرط جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ حدیث کے جو میں نے حدیث آپ کو سنائی اس کے بعد یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اگر حرام رزق کھانے والے کی دعا کو اللہ تعالیٰ کی شرف قبولیت نہیں بخشتا، بلکہ ایسے لوگوں کی نماز اور دیگر عبادتیں بھی مسترد کر دی جاتی ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی دعا نماز قبول نہیں ہوگی جس کے کپڑوں میں ان کی قیمت کا 10واں حصہ بھی حرام ہو۔ جس کے کپڑوں میں مطلب جو اس نے کپڑے پہنے ہیں تو اس میں اس کا 10واں حصہ بھی جو ہے وہ بھی اگر حرام ہے، تو قبولیت کی جو دعا کے بارے میں دوسری حدیث اگر بتاؤں، ملاحظہ فرماتے ہیں کہ ایک اور حدیث ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا، لقمہ حلال کھاؤ، دعا خود بخود قبول ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ لقمہ حلال کھاؤ، یعنی کہ کھانا تم حلال کھاؤ تو تمہاری دعا کیا ہوگی؟ خود بخود قبول ہو جائے گی۔ اسی طرح رزق حلال کی اگر فضیلت کے بارے میں بہت ساری جو حدیث ہیں وہ ہیں، اور رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ گوشت جس نے حرام سے پرورش پائی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ سب سے افضل کھانا وہ ہے جو کسی نے اپنے ہاتھ سے کمایا ہو، اور حضرت داؤد اپنے ہاتھ سے کما کر کھانا کھایا کرتے تھے۔ اور سب سے اس حدیث میں ایک اور مجھے حدیث یاد آ رہی ہے کہ سب سے لذیذ کھانا تم نے وہ کھایا ہوگا جو تم نے اپنے ہاتھ کی کمائی سے محنت کر کے تم نے کمایا ہوگا، سب سے لذیذ کھانا تم نے وہ کھایا ہوگا۔ تو اسی طرح اگر رزق حرام کے جو نقصانات ہیں اگر ان کے بارے میں بات کی جائے، سب سے پہلے جو رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں جہنم میں جائیں گے۔ حرام رزق کمانے والے کی اپنی عاقبت تو خراب ہو گئی ہے، جس کی بہت ساری باتوں سے تو یہ واضح ہو گیا ہے کہ اس کی حرام کی جو کمائی کے اثرات ہیں اس کی اولاد تک وسیع ہوں گے اور ان کی آخرت بھی برباد کریں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے، قیامت کے دن آدمی کے ساتھ سب سے پہلے جھگڑنے والے اس کے کنبے کے لوگ ہوں گے۔ وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے، اے اللہ، ہم بے خبر تھے، اس نے ہمیں حرام روزی کھلائی، ہمیں جو کچھ سکھانا اس پر فرض تھا اس نے ہمیں نہ سکھایا اور ہم جاہل رہ گئے، ہمارے والدین ذمہ دار ہیں۔ یہاں پر والدین کی بات کی جا رہی ہے کہ جو کچھ ہمیں والدین نے سکھانا تھا وہ انہوں نے ہمیں نہیں سکھایا۔ تو اس بارے میں یہ بات ہوئی ہے، اور یہ رزق حرام کے جو نقصانات ہیں یہ میں نے آپ کو بتا دیے۔ میری ویڈیو ہے یہاں پر ختم۔
تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.